अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है इन फोकस। मैं हूं फहद हुसैन। नाज़रीन, आज पीडीएम ने अपनी हुकूमत मुखालिफ मुहिम का बाकायदा आगाज कर दिया है। दूसरा उसका जो मरहला है, पेशावर में अब से कुछ देर पहले ही अपोजिशन इत्तेहाद का जलसा जो है वो इख्तिताम पजीर हुआ, मगर आज ही एक और अफसोसनाक खबर ने इस जलसे की रौनकें कुछ हद तक मांद कर दी। जब खबर आई कि मियां नवाज शरीफ और मियां शहबाज शरीफ की वालदा माजिदा लंदन में इंतकाल कर गई हैं। मैं आपसे आज बात करना चाहती थी, आपको मिलने आई थी, लेकिन अभी अभी मुझे इत्तला मिली है कि लंदन में मेरी दादी का इंतकाल हो गया है। तो मैं माजरत चाहती हूँ कि मैं आज आपसे बात नहीं कर सकी। मेरी आपसे ये गुजारिश है कि मेरी दादी जो इस वक्त अल्लाह ताला के पास चली गई हैं, उनके लिए दुआ फरमा दीजिए और मियाँ साहब की सेहत और जिंदगी के लिए दुआ कर दीजिए। शुक्रिया बहुत बहुत। नाज़रीन, इस जलसे में और इस मुहिम के हवाले से मैं कुछ देर में आपसे मजीद बात करता हूं, लेकिन पहले यहां मैं आपके सामने चंद गुजारिशात रखना चाहता हूं। देखिए, मैं कई हफ्तों से बार बार एक बात करता आ रहा हूं अपने कॉलम्स के जरिए, इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से, और वो ये कि इस वक्त हमारे मुल्क में जो सियासी कशीदगी का माहौल है, जो एक नफरतों का बाजार गर्म है, ऐसा बाजार जिसमें गालियां बिकती हैं, इस माहौल में सियासत कम और दुश्मनी ज्यादा हो रही है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि सियासत में के भी कुछ उसूल होते हैं, कुछ ज़ाब्ते होते हैं, कुछ तकाजे होते हैं, और इससे बढ़कर नाज़रीन इंसानी इक़दार होती हैं और हमारे माशरे की रिवायात होती हैं। ये तमाम उसूल और इक़दार और तकाजे और रिवायात, ये हमारे आपस के जो लेन देन है और हमारे जो बाहमी रिश्ते और नाते हैं, उनकी हुदूद का तयन करती हैं। अगर ये टूट जाएं या ये रोन दिए जाएं तो फिर पूरे माशरे में बिगाड़ पैदा होता है। और मुझे इसी बात का खदशा है, डर है, खौफ है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि इन सियासी नफरतों ने इन इक़दार और इन रिवायात को कुचल डाला है। और अगर ऐसा है नाज़रीन, अगर ऐसा है तो अभी ये दरारें जो हमें अपने माशरे में नजर आ रही हैं, ये जो करख्तगी जो हमें अपने जानने वालों की आवाज में सुनाई दे रही है और अपने दोस्तों और अपने रिश्तेदारों की बातों में गूंजती हुई नजर आ रही है, ये दरारें जो हैं वो गहरी होती जा रही हैं और माशरे के अक्सर तबके जो हैं वो इस नफरत भरी ग़िज़ा पर पलने पर मजबूर हो रहे हैं। अभी आपने सुना कि मरियम नवाज साहिबा जो हैं, उन्होंने आज के जलसे में क्या कहा। इसके बाद इन्होंने 2 ट्वीट्स भी की और उसमें उन्होंने नाज़रीन ये कहा, लिखा उन्होंने कि मियां साहब के सर से मां का दुआओं भरा साया उठ गया है। दादी के इंतकाल की खबर मुझे फोन सर्विसेज मुअत्तल होने की वजह से 2 घंटे ताखीर से मिली, जिसके बाद मैं फौरन लाहौर के लिए रवाना हो गई। मेरे वालिद और घर वाले बार बार राब्ते की कोशिश करते रहे, मगर राब्ता न हो सका। किसी हुकूमती शख्स में इतनी इंसानियत नहीं थी कि मुझ तक दादी की वफात की इत्तला पहुंचा दे। मैंने मियां साहब को दरखास्त की है कि बिल्कुल वापस ना आए। ये जालिम और इंतकाम में अंधे लोग हैं जिनसे किसी भी किस्म की इंसानियत की तवक्को नहीं है। ये ट्वीट की मरियम साहिबा ने। अब मुझे नाज़रीन ये नहीं मालूम कि ये जो कुछ उन्होंने कहा और जो इल्ज़ाम उन्होंने हुकूमत पर लगाया है वो वाकई हुकूमत ने दानिस्ता तौर पर किया या नहीं किया, मगर इशू ये नहीं है। इशू ये है कि सियासी दुश्मनी से ये जो लदा हुआ हमारा माहौल है, इस माहौल की वजह से नाज़रीन नौबत यहां तक आ गई है कि एक दूसरे की बुनियादी इक़दार और इंसानियत के ज़ाब्तों पर शक होना शुरू हो गया। मुझे खुशी हुई है ये देखकर कि वज़ीर आज़म इमरान खान और कुछ हुकूमती वज़रा ने मियां साहिबान की वालदा की वफात पर इजहार अफसोस किया है, मगर इशू ये नहीं है। इशू ये है कि ये भी लोग पूछ रहे थे कि क्या हुकूमती लोग वाकई में इस अफसोस का इजहार करेंगे। यानी नाज़रीन सोचें जरा, आज के पाकिस्तान का हाल ये हाल हो गया है या कर दिया गया है कि खुशी गमी के तकाजे भी सियासत की भीड़ चढ़ते जा रहे हैं। ये ट्रेंड हमारे माशरे के लिए किसी जहर से कम नहीं है। अच्छा, अब आ जाए जरा बात करते हैं थोड़ी सी आज के जलसे की। मुझे इसमें कोई बड़ी ब्रेकिंग न्यूज तो नहीं मिली, मगर मरकजी लीडरों ने
जो उनका लबो लहजा था वो सख्ती रहा। सुनिए जरा। अब इनके जाने का वक्त आ गया है। ये जनवरी तक के मेहमान हैं। जनवरी इनका आखिरी महीना है, फिर इन सबको घर जाना पड़ेगा। आपका राय चलेगा ना, पिंडी का राय चलेगा ना, अपारा का राय चलेगा। अगर फैसला करेंगे, आप फैसला करेंगे, आगे बढ़ना है और इनके इस इख्तिदार के किले को फतह करना है। उनको यहां से जिल्लत और रुसवाई के साथ निकालना है। जंग का ऐलान कर चुके हैं। अब मैदान जंग है। मैदान जंग से पीछे हटना गुनाह कबीरा है। आज के अफसोसनाक खबर की वजह से मरियम साहिबा और मियां नवाज शरीफ तो तकरीर ना कर सके, जिसकी वजह से शायद इस जलसे में वो घन गरज देखने को या सुनने को नहीं मिली जो अब तक गुज़श्ता जलसों की जीनत बनती रही है। यानी कि नाज़रीन, अब दबाव अगले जलसे पर ज्यादा बढ़ गया है और कुछ हद तक पीडीएम पर भी, क्योंकि इस जलसे की कसर अब पीडीएम को मुल्तान के जलसे में निकालनी पड़ेगी। मामला कुछ यूं है कि देखिए, जलसे का इंपैक्ट होना चाहिए, इसमें से कोई सुलगती हुई सुर्खी निकलनी चाहिए, इसकी कोई शॉक वैल्यू होना चाहिए, तभी सियासी मैदान में कुछ हलचल मचती है और मुखालिफिन के ऊपर प्रेशर आता है। अगर ये ना हो तो कभी जलसे का असर जो है वो चंद न्यूज बुलेटिन्स और एक शाम के टॉक शोज की मार बन के रह जाता है। आज के जलसे से किसको कितना फायदा हुआ और किस पर दबाव में इजाफा हुआ या नहीं हुआ, इस पर हम बात करेंगे। चंद बहुत ही अहम मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं इस ब्रेक के बाद। नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदेद। तारुफ कराता हूँ, दो मेहमान मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, काबिल एहतराम है दोनों बहुत ज़्यादा। मलिका बुखारी साहबा मेरी पहली मेहमान है, रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, मेंबर ऑफ द नेशनल असम्बली है। मेरे दूसरे मेहमान है जनाब मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है, मेंबर ऑफ द नेशनल असम्बली हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। मलिका बुखारी साहब, बात अगर मैं आपसे शुरू करूँ, ये जो मैं अभी जिक्र कर रहा था, बड़ी तफसील से मैंने इब्तदाई में जिक्र किया कि मुझे ये लगता है कि ये जो एक हमारा एक जिस तरीके से सियासी जो हमारी रिवायात थी वो भी एक हवाले से उनके ऊपर भी एक ख़तरा जो है वो नज़र आ रहा है। लेकिन ये जो ट्वीट आज की है मरियम नवाज साहिबा ने, ये उसी से लिंक हो रही है। मैं जानना चाहता हूँ कि ये जो उन्होंने कहा है कि 2-2.5 घंटे मुझे ताख़ीर से बताया गया मेरी दादी के इंतकाल के हवाले से, और डायरेक्टली उन्होंने हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाया है, इसको जरा आप वेरीफाई कर सकते हैं वाकई में क्या वजह थी, क्यों नहीं उन तक ये इंफॉर्मेशन पहुंच सकती थी अगर तमाम तर फोन लाइंस जो थी वो डाउन थी? मलिका साहबा। ओके जी, हम कोशिश करते हैं। मोहसिन साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? आपको आवाज आ रही है? मोहसिन साहब, ये जो मामला है ये क्या आपको शो कर रहा है? यानी कि जलसे पे तो हम आते हैं, लेकिन क्योंकि मरियम साहिबा ने इस तरह की ट्वीट की है, यानी मुझे तो बड़ा दुख हुआ ये ट्वीट देखकर। क्या आपका क्या रद्द-ए-अमल है इस पे? देखिए फाद साहब, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट है और ये कोई आज की बात नहीं है। ये बेसिकली मजाज है, ये इनके रवैये हैं और ये वो रवैये हैं जिन्होंने पाकिस्तान को, और आपने बिल्कुल अपने इंट्रो में ठीक कहा कि पाकिस्तान को डिसइंटेग्रेशन और पाकिस्तान की जो सोशल डिसइंटेग्रेशन है, आपकी सोसाइटी को डिवाइड कर दिया गया। घरों में जिस तरीके से नफरतें फैल गई और वो नफरतें ट्रांसलेट होके सियासी पार्टीज में भी आ गई, और ये बेसिकली फ्रॉम द टॉप स्टार्ट हुआ जब लोगों को इस हद तक कहा गया कि तुम्हें गिरबान से पकड़ के घसीटेंगे। जो 126 दिनों की धरने की जो जुबान थी, बेसिकली वो जो तूफान बदतमीजी था, वो फाउंडेशन है इस पाकिस्तान के, आज के पाकिस्तान में जो बदतमीजी हो रही है, जो इंतकाम की सियासत हो रही है, ये रवायत वहां से पड़ी थी। और हम उस वक्त सियासत में, मेरा वो पहला टेन्योर था बहसीयत MNA,
اور ہم نے وہ سارا 126 دنوں کا دھرنا لائیو ٹرانسمیشنز کر کے دیکھی، اور ہم یقین مانیے کہ ہم حیران ہوتے تھے. اور ہماری پارٹی میں مسلم لیگ نون میں آپ دیکھیں گے کہ 2013 سے 18 تک اس طرح کے رویے سامنے نہیں آئے. 2018 کے بعد ہمارے لوگ بھی ووکل ہو گئے، اگریسو ہو گئے اور سخت باتیں کرنا شروع ہو گئے. اور یہ اس کا نتیجہ جو تھا یہ انہی ایکشنز کا تھا کہ گورنمنٹ نے ہمیشہ اپنے سیاسی مخالفین کو اس طریقے سے لیا کہ جس طرح وہ نہ انسان ہیں، نہ ان کی کوئی روایات ہیں، نہ ہمارے مورلز ہیں، نہ ہمارے ایتھکس ہیں. اور ہم اس حد تک چلے جاتے تھے کہ بڑا انفارچونیٹ ہے، میں آج تک پارلیمنٹ میں بیٹھا ہوں، بہت کم ہوتا ہے آپ میرے سے سنیں گے کہ میں نے اپنے سیاسی مخالفین پہ کوئی اس طرح کی گفتگو کی ہو جو بلو دا بیلٹ ہو. میرے سیاسی حریف بھی مانیں گے کہ میں کوشش کرتا ہوں، لیکن بٹ ایٹ ٹائمز مجھے خود اپنے آپ کو اس طرح سے رکھنا پڑتا ہے کیئرفل کہ میں اگلے بندے کو میسج دے دیتا ہوں کہ بھائی مجھ سے بدتمیزی مت کریں. میں شو سے پہلے ہی بتا دیتا ہوں کہ میں اس طرح کا بندہ نہیں ہوں کہ آپ مجھ سے کریں. لیکن جو مریم بی بی نے کہا یہ وہی بات ہے کہ جب ان کی والدہ بیمار ہوئی تو سینئر وزراء جو ان کے منسٹرز ہیں انہوں نے کس قسم کی گفتگو کی اور کس طرح کی باتیں کی. ان کی والدہ کی جب ڈیتھ ہوئی اور تب کس طرح کی گفتگو ہوئی. ان کو جیل میں رکھا گیا، ان سے جیل میں کیا رویہ اختیار کیا گیا. محسن صاحب میں ذرا ملکہ صاحبہ سے اس کا رد عمل لے لوں، جنہوں نے کنٹریبیوٹ کر کے آج مریم کو یہ کہنے پہ مجبور کیا. جی ملکہ صاحب آپ کو آواز آ رہی میری؟ بالکل، تھینک یو فہد. دیکھیں فہد، آپ کا سوال میں نے پہلے سنا تھا، میں اس کا جواب دینا چاہوں گی. دیکھیں 2-3 عوام کے سامنے حقائق پیش کر کچھ اہم گزارشات آپ کے پروگرام کے توسط سے عوام نے پیش کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ جب بھی ہم عوامی نمائندے ہیں، جب بھی کسی ٹاک شو میں آتے ہیں، عوام سے مخاطب ہوتے ہیں، تو ہمیں سچائی اور حقائق پر مبنی بات کرنی چاہیے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ فہد، جہاں تک آپ نے سیاست کے پس منظر کی بات کی، دیکھیں سیاست کا جہاں تک پاکستان کی سیاست کا جو حال ہے، جو پاکستان کی سیاست کے اندر ایک پولرائزیشن ہے، اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ 23 سال کی سٹرگل کے بعد ہم اقتدار میں آئے، اور ہم نے پاکستان کی سیاست کے اندر ایک اہم ایشو کو ریز کیا، وہ ہے احتساب کا ایشو، اکاؤنٹیبلٹی کا ایشو. ہم نے پاکستان کی عوام کو بتایا کہ پاکستان کے عوامی نمائندوں نے پارلیمان کے اندر آپ ہی کے آئین کے اوپر حلف اٹھا کر آپ ہی کے جو آئین ہے اس کی خلاف ورزی کی. اور پاکستان ملکہ صاحب میں اس پہ بات کرتا ہوں، لیکن یہ جو میرا بالکل اسپیسیفک سوال تھا نا، پہلے ذرا میں اس پہ کر لیں. یہ جو مریم صاحبہ نے ٹویٹ کی ہے اور کہا ہے کہ مجھے 2 گھنٹے تک حکومت نے جان کے تو انہوں نے لفظ استعمال نہیں کیا، لیکن جو انسینویٹ کر رہی ہیں کہ مجھے نہیں بتایا گیا کیونکہ فون لائنز ڈاؤن تھیں، کوئی بھی حکومت جو ہے حکومتی اہلکار جو ہے وہ مجھے یہ اطلاع دے سکتا تھا. یہ ذرا مجھے اس پہ رد عمل دیں، یہ کیا معاملہ ہے؟ میں صرف اس بات کو ختم کر لوں کہ عوام کے پیسوں کے ضامن ہو کر جب چوری کی، اور یہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نواز بصد احترام اقتدار میں رہے، ایک دونوں کے ساتھ ایک دونوں کے اوپر کیسز بنائے، پائے تکمیل تک نہیں پہنچائے، اور ان کی کوئٹ پرو کو کی سیاست کے اندر ہم اس کے حامی نہیں ہیں. ہم عوام کو سچائی سے سب چیزیں بتاتے ہیں، احتساب کا عمل جاری رکھتے ہیں، اور ان کو بتاتے ہیں کہ اس کا جواب مجھے دیجیے. ایک بات تو یہ. جہاں تک دوسری بات آپ مریم نواز شریف کی آج کے ٹویٹر اکاؤنٹ کی بات کریں، دیکھیں مریم نواز شریف کی جو اپنی پرسنالٹی ہے، جو ان کا اپنی انٹیگریٹی ہے، وہ کوشچنیبل ہے. کیوں کوشچنیبل ہے؟ کہ مریم نواز شریف جب سے سیاست میں آئی ہیں پاکستان کی عوام کو گمراہ کر رہی ہیں. نہیں، لیکن میرا اسپیسیفک سوال ہے نا، اس ٹویٹ کے حوالے سے آپ کے پاس کوئی علم ہے کہ کیوں نہیں ان کو بتایا جا رہا تھا، ان کو کیا وجہ تھی؟ یہ اس کے حوالے سے کوئی انفارمیشن ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں میں آپ کو اس پہ آ رہی ہوں، میں صرف یہ کہہ رہی ہوں کہ وہ ایک ایز اے خاتون عورت کارڈ یوز کرتی ہیں، پاکستان کی عوام کو گمراہ کرتی ہیں. انفارچونیٹلی پاکستان کی عوام کے سامنے صحیح حقائق نہیں رکھتی. ملکہ صاحبہ ایک اسپیسیفک سوال پوچھ رہا ہوں میں آپ سے، میں اس پہ بھی آتا ہوں، ہمارے پاس ٹائم ہے، آج ہم ایک جنرل گفتگو بھی کریں گے، لیکن میں پہلے صرف یہ سیٹل کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو ٹویٹ ہے اس حوالے سے کوئی اسپیسیفک انفارمیشن ہے آپ کے پاس کہ کیوں نہیں ان کو بتایا جا رہا تھا؟ دیکھیں فعال، اگر آپ مجھ سے کسی بھی سوال کا جواب سننا چاہتے ہیں، میں آپ کا احترام کرتی ہوں، آپ کو اس کو تحمل سے سننا پڑے گا. میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ پشاور کے اندر ایک تھریٹ الرٹ تھا کہ پاکستان جو پی ڈی ایم کا جلسہ ہے اس کے اندر ان کی جانوں کو نقصان ہو سکتا ہے. عوام کی جانوں کو تو نقصان انہوں نے دلایا، پاکستان کی عوام کو تو کرونا کی وبا سے لاحق کیا، لیکن ساتھ ساتھ ان کی جانوں کو بھی نقصان ہو سکتا تھا. دہشت گردی کا الرٹ تھا، تو وہاں سگنلز جام ہوئے. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے اوپر یہ ذمہ داری کیسے عائد ہوتی ہے کہ مریم نواز کے پاس جو اس جلسے کے اندر کھڑے ہو کر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے اوپر ایک غیر جمہوری، غیر آئینی پاکستان کے اداروں کے خلاف ایک بیانیہ
कर रही हैं तो उन तक मैसेजेस पहुंचाएं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की मुंतखब वजीर आजम है, उनके बारे में जिस किस्म की नाजेबा बातें वो ठीक है, करती हैं। फेयर इनफ, मैं इसको एक, ठीक है, ये आपका पॉइंट, मैं एक, ओके, मैं इसको मैं सेटल कर लूं, लेकिन हमने जानबूझकर मोहसिन साहब ये बात मलिका साहब एक सेकंड, मोहसिन साहब देखिए ये बात मलिका साहिबा की बात में वजन है, ये मैं आखिरी इस पे बात करना चाह रहा हूं, फिर आगे चलते हैं। ये वजन उनकी बात में है कि देखिए एक मामलात ऐसे हैं, वहां पे सूरत हाल ऐसी थी, अगर सिग्नल्स डाउन है, एक जलसा हो रहा है, तो उसमें गवर्नमेंट कैसे आके इन्फॉर्म करे, यानी ये इस बात में वजन है, मैं मानता हूं। क्या आप क्या कहेंगे उस पर? देखिए, एक बात मैं आपको वाज़ह करता चलूं कि जब जिस तरह के जलसे हो रहे थे, गवर्नमेंट की सिक्योरिटी जो होती है वो बिल्कुल जलसा गाह के बीच में मौजूद होती है। इनके ऑफिशियल्स जो होते हैं, पुलिस ऑफिशियल्स जो होते हैं, एजेंसीज के ऑफिशियल्स जो होते हैं, वो मौजूद होते हैं और वो बाखबर होते हैं और वो डायरेक्शंस भी ले रहे होते हैं। उनके पास वायरलेस के हैंडसेट्स भी होते हैं और वो पीछे से अपने हेड ऑफिस से, कमांड ऑफिस से डायरेक्शंस भी ले रहे होते हैं। और उनको चाहिए था कि जब उनको इस चीज़ का इल्म हो गया कि मरीम नवाज साहिबा की दादी जो हैं वो इंतकाल कर गई हैं, तो ये अगर इतला करना चाहते तो राइटली वो कर सकते थे, बट उन्होंने ये इतला नहीं की। उनका अल्टीरियर मोटिव ये था, मैं आपको बता चलता हूँ, कि वो एक ये इमेज देना चाह रहे थे कि मरियम नवाज साहिबा को इल्म ना हो और इनसे हम जलसा करवाएं और जलसे के बीच में इन तक कोई ये इतला ना, किसी को रसाई ना हो और ये बात पता ना चल सके और वो तकरीर करे और हम कहें कि देखें जी इनकी तो फैमिली में डेथ हो रही है और ये यहाँ पे पॉलिटिक्स कर रही है। मरियम नवाज साहिबा ने बेसिकली इस चीज को नेगेट करने के लिए ये मैसेज दिया है कि ये कितना बिलो द बेल्ट स्कूल ऑफ थॉट था गवर्नमेंट का और उनके लोगों का, जो उन्होंने वहां पे ये हरकत की है। दैट्स अ वेरी सीरियस चार्ज मलिका साहिबा, बड़ा सीरियस चार्ज है। नहीं फहद, देखिए मैं मोहसिन राजा साहब का एहतराम करती हूँ, लेकिन इनकी सारी इस गुफ्तगू को मुस्तरद करती हूँ। इनकी सारी बातें मफरूज़ों पर मबनी है, इसके अंदर कोई सच्चाई और हकायक नहीं है। ना हम किसी की वालिदा की मौत के ऊपर सियासत करते हैं, ना किसी के वालिद की सेहत के ऊपर सियासत करते हैं और ना किसी की दादी की मौत के ऊपर सियासत करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये वतीरा नहीं है। आप खुद ही अपने खानदान को और उनकी इस हालत को सियासत में घसीटते हैं। आपकी वालिदा की डेथ हुई, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने, सारे मेंबरान पार्लियामेंट ने, वुज़रा ने, सबने, जो लोग वहां पे थे उस वक्त, सबने उनके लिए दुआ गो थे, सबने उनका एहतराम किया। कभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनकी वालिदा के बारे में नाजेबा ज़बान इस्तेमाल नहीं की। इनके वालिद की सेहत के ऊपर भी इन्होंने खुद ही सियासत की, खुद ही अपने वालिद को सियासत के अंदर घसीटा, उनकी सेहत को, और अब हाल आपके सामने। इसी तरह दादी की जो वफात हुई है उसके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे मेंबरान दुआ गो हैं, सब एहतराम कर रहे हैं, सब मैसेजेस दे रहे हैं, सब कंडोलेंस कर रहे हैं, सब कह रहे हैं कि अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे। और इस पॉलिटिकल सिनारियो के अंदर भी वजीर आजम पाकिस्तान ने ट्वीट किया है, मैसेज दिया है कि दोनों की जो माँ है अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, क्योंकि सबकी जो माएँ हैं वो काबिल एहतराम है। तो ये इल्जाम लगाना सरासर गलत है। देखिए जैसे उनके पास, ठीक है, अच्छा अब इसमें, हाँ ठीक है, नहीं ये आपकी बात दुरुस्त, और मैंने भी अपने इब्तदाई में कहा था कि मुझे अच्छी बात है कि और कुछ नहीं तो कम से कम जो वज़ीर आज़म हैं और दीगर लोग हैं उन्होंने उस हवाले से अफसोस का इजहार किया है। ये और कुछ हो ना हो, कम से कम कुछ हद तक एक उम्मीद होती है कि हमारी जो सोशल ग्रेसेस हैं वो बिल्कुल ख़त्म नहीं हुई। अच्छा अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। मुझे ये बताइए, मैं जलसा आज मैंने भी देखा, जाहिर बात है आप दोनों ने भी देखा। मलिका साहब पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा, ये आपके कुछ गवर्नमेंट मिनिस्टर्स ने ये ट्वीट किया है और उन्होंने कहा कि जी आज का पेशावर का जलसा जो था वो फ्लॉप था। ये क्या आप समझती हैं फ्लॉप था? क्यों था फ्लॉप? देखिए फहद, बात यह है कि चाहे गुजरांवाला का जलसा हो या गिलगित बल्तिस्तान की अवाम के इलेक्शन के नताइज हों या इनका पेशावर का जलसा हो, पाकिस्तान की अवाम हर खित्ते से, हर जगह से, हर रीजन से, हर शहर से इनको मुस्तरद कर रहे हैं। देखिए मुस्तरद क्या कर रहे हैं, इनका पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ जो बयानियां हैं उसको मुस्तरद कर रहे हैं, पाकिस्तान के मुंतखब वजीर आजम के खिलाफ बयानियों को मुस्तरद कर रहे हैं, इनकी दहाइयों की जो मिस गवर्नेंस है, जो इनकी नाअहली है,
جو ان کی ذاتیات پر مبنی سیاست ہے اس کو بھی مسترد کریں. تو پاکستان کی عوام تو ان کو بارہا کہہ رہے ہیں کہ آپ نے پاکستان کے اوپر دہائیوں حکومت کی لیکن پاکستان کی عوام کو آپ ریلیف نہیں دے سکے. آپ اقتدار میں آئے تھے ذاتیات کے لیے, پاکستان کی عوام کے لیے لیکن نہیں اس کی آئے ایک تھے. وجہ یہ ہو سکتی ہے ملکہ صاحب, ایک وجہ یہ ہو سکتی ہے جو یہ فلاپ کا جو لفظ استعمال کر رہے ہیں دیگر لوگ بشمول آپ کے مختلف منسٹرز, اس کی یہ وجہ ہو سکتی ہے کہ آج میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ نہیں بولے یا مریم صاحبہ نہیں بولیں اور ان کا اتنا امپیکٹ ہوتا ہے کہ ان کی وجہ سے جلسہ جو ہے وہ ایک اور لیول پہ پہنچ جاتا ہے. تو یعنی ایک طریقے سے یہ آپ لوگ ایکنالج بھی کر رہے ہیں کہ جو ایکچول سٹار پاور ہے وہ نواز شریف صاحب کا اور ان کی صاحبزادی کا, یہ انڈائریکٹ ایکنالجمنٹ ہے. نہیں دیکھیں فہد, ہم کسی چیز کو ایکنالج نہیں کر رہے. ہمیں کسی ایسے لیڈر سے بالکل بھی کوئی خوف و خطرہ نہیں ہے یا ان کی کسی بھی پاپولیرٹی سے ہمیں کوئی خوف و خطرہ نہیں ہے جن کو پاکستان کی اعلیٰ عدالت نے کہہ دیا ہو کہ وہ نااہل ہیں, اور جن کی بیٹی کو احتساب عدالت نے کہا ہو کہ آپ نے اپنے والد کو ایڈ اینڈ ایبیٹ کیا تھا ان کرپٹ پریکٹسز. تو ہمارا مقابلہ کس سے ہے؟ ایک مجرم سے, ایک ایسے آدمی سے جن کو پاکستان کی اعلیٰ عدالت نے کہا ہے کہ عوام کے ضامن ہوتے ہوئے آپ نے چوری کی اور آپ کی دستاویزات ہمیشہ آپ کی آمدن سے زیادہ تھے. اور کرونا کی وبا کے اوپر بھی اگر آپ موقع دیں گے تو ضرور بات کریں گے, بیکاز آپ میں اس پہ بھی آتا ہوں, موقف دینا چاہتے ہیں. ڈیفینیشن ہو رہی ہے. محسن صاحب, یہ جو فلاپ کا لفظ ہے یہ پچھلے گجرانوالہ میں بھی جلسہ ہوا, کراچی میں بھی جلسہ ہوا اور کوئٹہ میں بھی جلسہ ہوا, یہ پہلی بار یہ فلاپ کا لفظ استعمال ہو رہا ہے, یہ درست ہے؟ دیکھیے یہ ان کو بھی پتا ہے کہ جب گھروں میں فوتیاں ہو جاتی ہیں اور اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں تو ہمارے سیاسی مخالفین جب الیکشنز ہم بھی لڑتے ہیں, مقامی ہماری بھی روایات ہیں, ویلیوز ہیں, اگر ہمارے کسی سیاسی مخالف کے ہاں کوئی ڈیتھ ہو جائے, فوتیدگی ہو جائے, تو ہمیں اس چیز کا علم ہوتا ہے کہ اب اس کی تمام سیاسی ایکٹیویٹیز معطل ہو جائیں گی. ہمیں اس چیز کا بھی علم ہوتا ہے کہ اس کے تمام کارکن اور اس کے جو تمام ورکرز ہیں وہ بھی اپنی جو سیاسی ایکٹیویٹیز ہیں ان کو روکیں گے, کیونکہ ایک غم کا سما ہوتا ہے اور لوگ سب سوگ کی حالت میں چلے جاتے ہیں, نعرے بازی نہیں کرتے, میوزک نہیں چلاتے, ڈھول ڈھمکا نہیں کرتے, جھنڈے نہیں لہراتے. تو وہ سب چیزیں ایک ایسے ایلیمنٹس ہیں جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ سوگ میں مبتلا ہو جاتے ہیں. اور اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ مریم نواز جو ہیں وہ اس وقت پاکستان میں ایک آئیکن کی ان کی پوزیشن ہے نواز شریف صاحب کے بعد. نواز شریف صاحب کی تقاریر جو ہوتی ہیں وہ لوگ سننے آتے ہیں اور لوگ ان کو ویٹیج دیتے ہیں. اور اگر یہ ان کا کہنا کہ نواز شریف صاحب کا یا مریم نواز صاحبہ کے جو سپیچز ہیں یا جو ہمارا موقف ہے اس کو لوگ نہیں پسند کر رہے, تو یقین مانیے لوگ مسجدوں میں آج کل دعائیں کر رہے ہیں, لوگ اجتماعوں میں دعائیں کر رہے ہیں. اور یقین مانیے ہم تو ہلکے میں آج بھی رہا تو ہمیں ایک دو لوگوں نے مجھ سے لڑائی کی کہ راجہ صاحب ایک دو لوگوں کی جان چلی جائے گی, آپ آگے بڑھیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ دلیر بنے, آپ کیوں مطلب اس طرح سے ڈٹ کے. ابھی تک عوام ہم پہ راضی نہیں ہو رہی, عوام کا یہ فیڈ بیک آ رہا ہے کہ ہمیں زیادہ پریشر دکھانا چاہیے لیکن ہم کم پریشر دکھا رہے ہیں. اچھا, اب اس میں ملکہ صاحبہ یہ جو آج مریم صاحبہ نے ٹویٹ کی ہے اس میں انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ میں نے جو ہے وہ اپنے والد صاحب کو کہا ہے کہ آپ جو ہیں وہ بالکل بھی پاکستان واپس مت آئیں. یعنی یہ ایک طرف ان کی والدہ کا جنازہ اور ان کو یہ کہنا کہ یہاں پہ حکومت جو ہے وہ زیادتی کرے گی. اب دیکھیں یہ بھی ایک وہی جو میں شروع میں بات کر رہا تھا کہ ہمارا یہ ایک ریلیجس اور کلچرل فیکٹرز ہیں وہ یہاں پلے کرتے ہیں. ان کے دوسرے صاحبزادے میاں شہباز شریف جو ہیں وہ بھی جیل میں ہیں, ان کے صاحبزادے جو ہیں وہ بھی جیل میں ہیں. یہ جنازہ ہونے جا رہا ہے, ظاہر بات ہے, یعنی میرا خیال ہے کہ وہ ان کو اجازت دی جائے گی کہ وہ اس جنازے میں اپنی والدہ کا جنازہ جو ہے یا اپنی دادی کا جنازہ اس کو پڑھیں. لیکن میاں نواز شریف صاحب جو ہے واپس نہیں آئیں گے کیونکہ ان کو یہ خطرہ ہے کہ اگر وہ واپس آتے ہیں اپنی والدہ کا جنازہ پڑھنے بھی تو حکومت ان کے ساتھ زیادتی کرے گی. تو یہ غلط نہیں ہے حکومت کی طرف سے کہ آپ ان کا والدہ کا جنازہ ہے اور اس پہ بھی ان کو یہ خدشہ ہے, حکومت کی نیت پہ شک ہے؟
دیکھیں فہد ایک بڑا ہی امپورٹنٹ انگلش کوٹ ہے، اس میں کہا جاتا ہے کہ یو کین فول سم پیپل سم ٹائمز بٹ ناٹ آل پیپل آل ٹائمز۔ مریم نواز شریف جو گفتگو کر رہی ہیں اور جس قسم کی گمراہ کن ٹویٹس کر رہی ہیں، اس سے ہمیں بالکل بھی حیرانگی نہیں ہو رہی۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ کہ اپنے والد کو ہدایت کر رہی ہیں کہ پاکستان کی عدالت کے فیصلے جو ہیں ان کا احترام نہ کیجیے، کیونکہ یہ اپنے والد کی تاریخ کو دہرانا چاہتی ہیں اور دہرا بھی رہی ہیں۔ والد کی قیادت میں پاکستان کی اعلیٰ عدالت پہ اٹیک ہوا تھا، والد کی قیادت میں پاکستان کی اعلیٰ عدالت کے خلاف مجھے کیوں نکالا کی مہم چلی تھی، اور مریم نواز شریف بھی والد کو تلقین کر رہی ہیں، والد کو ہدایت کر رہی ہیں کہ پاکستان کی عدالت کہتے ہیں کہ آپ مفرور ہیں، آپ اشتہاری ہیں، آپ واپس آئیے، عوام کے سامنے کورٹ کے سامنے اپنے آپ کو پیش کیجئے، لیکن آپ بالکل بھی واپس نہ آئیے گا۔ تو یہ غیر آئینی غیر جمہوری رویہ رکھتی ہیں، پہلی بات تو یہ۔ دوسری بات تک جہاں تک واپس آنے کی بات ہے اور کیسز کی بات ہے، دیکھیں ان کے جو بھی کیسز ان کے اوپر ہیں، مجھے بریک لینی تھا، تھوڑا سا بریفلی مختصراً ریپ اپ کیجئے گا جی۔ پاکستان کی عدالتوں کے سامنے جو انڈیپینڈنٹ اور آزاد عدالتیں ہیں ان کے سامنے زیر التوا ہیں، ان کے اوپر کوئی سیاسی کیسز نہیں ہے، یہ مارشل لاء کا دور نہیں ہے، یہاں پہ احتساب کا جو ادارہ ہے وہ بھی آزاد ہے، پاکستان کا ہائی کورٹ بھی آزاد ہے، پاکستان کی اعلیٰ عدالت بھی آزاد ہے، ٹھیک ہے، پوائنٹ آگے میرے خیال ہے، پوائنٹ آگے آپ کا، آپ اس اینگل سے دیکھ رہی ہیں اس کو کہ یہ قانونی جو ہے وہ اس کی ریکوائرمنٹ ہے، اس لیے اگر وہ آئیں گے تو قانون جو اپنی حرکت میں آئے گا۔ بہرحال ناظرین، ایک سیاسی معاملہ ہے، اس کے سیاسی پہلو جو ہیں وہ ہمیشہ جو ہے وہ سامنے رہتے ہی ہیں۔ بریک کا وقت ہو رہا ہے، بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں تو اس جلسے کا جو امپیکٹ ہے یا نہیں ہے، اور اس کے نتیجے میں آنے والے دنوں میں جو اگلے جلسے ہیں اور جو مجموعی طور پر جو یہ مہم ہے انتخابی، جو حکومت مخالف مہم ہے، یہ کہاں جا رہی ہے، اس پہ بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ناظرین، بریک کے بعد خوش آمدید۔ جلسے کی بات ہو رہی ہے تو اس سے جڑا ہوا جو دوسرا بڑا ایشو ہے وہ ہے کرونا وائرس کا، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ دوسری جو لہر ہے وہ بڑی تیزی سے اس میں شدت آ رہی ہے۔ اب اس میں وزیر اعظم عمران خان نے آج ایک اور ٹویٹ کی، وہ بڑی اہم ہے، میں آپ کے سامنے ذرا وہ رکھنا چاہتا ہوں، پڑھ کے سنانا بھی چاہتا ہوں۔ انہوں نے آج یہ کہا کہ پاکستان میں وبا کی دوسری لہر کے اعداد و شمار تشویشناک ہیں۔ گزشتہ 15 روز میں وینٹیلیٹرز کے محتاج مریضوں کی تعداد میں ہونے والا اضافہ کچھ یوں ہے: پشاور میں 200%، ملتان 200%، کراچی 148%، لاہور 114% اور اسلام آباد 65%۔ اسلام آباد اور ملتان کے 70% وینٹیلیٹرز زیر استعمال ہیں۔ یہ نہایت ہی گمبھیر صورتحال ہے۔ ناظرین، محسن شاہ نواز رانجھا صاحب، اب یہ صورتحال آپ کے سامنے ہے، مزید تر خراب ہوتی جا رہی ہے، آپ کا ابھی بھی ملتان کا جلسہ رہتا ہے، لاہور کا جلسہ رہتا ہے، کیا کریں گے، کیسے کریں گے ان حالات میں؟ وہ جلسہ جب ہوگا تو وہ تو مزید جو ہے وہ جلتی وہ تیل پھینکنے کے مترادف ہے، کیا سوچا ہے آپ لوگوں نے؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب سے 3 میں باتیں کروں گا۔ ایک، انہوں نے جو کرونا کا اپنے ایس او پیز تھے، حکومت ان کو امپلیمنٹ نہیں کروا سکی۔ عمران خان صاحب صرف ٹویٹس کے اوپر ہی حکومت چلاتے ہیں، اگر ٹویٹس کی دنیا سے وہ باہر نکلے اور عملی دنیا میں آئیں تو آج بھی اسلام آباد کی کوسار مارکیٹ میں جا کے دیکھ لیں، آپ کو نظر آئے گا کتنے لوگوں نے ماسک پہنے ہوئے۔ آپ F7 میں چلے جائیں، جناح سپر میں جا کے دیکھ لیں، کسی شاپنگ مال میں جا کے دیکھ لیں، سینٹورس کے کسی بڑے شاپنگ مال میں جا کے دیکھ لیں، باقی چھوٹے ریسٹورنٹس میں دیکھ لیں، آپ کو ماسک نہیں نظر آئیں گے۔ مساجد میں جا کے دیکھ لیں، آپ کو ایس او پیز وہاں پہ نظر آئیں گے، کتنے کو وہاں پہ ہو رہے ہیں۔ کچھ بھی نہیں ہو رہا، زیرو پرفارمنس ہے گورنمنٹ کی، اپنی نالائکی اور نااہلی ایک طرف۔ دوسری بات آ گئی ہے پولیٹیکل۔ اب ہوا یہ ہے کہ ان کی کریڈیبلٹی جو ہے اپوزیشن جماعت اور اپوزیشن جماعتوں کے جتنے بھی فالوورز ہیں اور پاکستان کی عوام، ان میں اس وقت ان کی زیرو کریڈیبلٹی ہے۔ وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ موجودہ حکومت جو ہے جلسوں سے اور ان چیزوں سے گھبرا گئی۔ ہو سکتا ہے سچویشن یہ نہ ہو سکتا ہے کہ واقعی، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ کرونا کی سچویشن جو ہے اس سچویشن کے بیچ میں ہمیں ایس او پی زیادہ سے زیادہ اڈاپٹ کرنے بھی پڑیں گے جلسوں میں لوگوں کو، کہہ رہے ہیں کہ اور بڑا فگرز درست نہیں ہو سکتے، اور فگرز میں بھی گڑبڑ ہو سکتی ہے۔ میں پرائم منسٹر کی جو کریڈیبلٹی ہے when it comes from پرائم منسٹر himself، جو کہ خود پارٹی ہے، جو کہ کوشش کر رہا ہے کہ جلسے نہ ہوں، جس نے کوشش کی کہ اپوزیشن کے اجتماع نہ ہو، پہلے ڈرانے کی کوشش کی، دھمکانے کی کوشش کی، اب نیب سے ہوتا سب کچھ، اب کرونا پرائم منسٹر کے ہاتھ میں آ گئے، اب وہ کرونا کو یوز کر رہے ہیں اور کرونا کی سر کے اوپر اپنی سیاست سیدھی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جی کرونا کی وجہ سے آپ لوگ جلسے مت کریں۔ نو ون از بائنگ۔ ملکہ صاحب، کریڈیبلٹی ایشوز ہیں
जब नंबर्स देती हैं वो कहते हैं क्योंकि आपकी क्रेडिबिलिटी में कमी है, तो हमें नहीं मालूम कि वाकई में सूरत हाल इतनी गंभीर है कि नहीं है। इसका क्या करें? देखिए फहद, पहली बात तो ये है कि जो इनका पूरा रवैया है, पीडीएम की जो अलायंस की पॉलिटिकल पार्टीज, इनका सारा जो रवैया है कोरोना की वबा के फैलाव की तरफ, उसकी हम आपके प्रोग्राम से मजम्मत करना चाहते हैं और इनके बयानिए की भी मजम्मत करना चाहते हैं। देखिए बात ये है कि ये अवामी नुमाइंदे हैं, मेंबरान पार्लियामेंट है, इक्तदार में रह चुके हैं, पाकिस्तान के आइन के ऊपर हल्फ उठाया है कि पाकिस्तान की आवाम की जान की हिफाजत करेंगे, पाकिस्तान की आवाम की हिफाजत करेंगे, उनके रोजगार की, उनके माल की। ये अवामी नुमाइंदे पाकिस्तान की आवाम के लिए एग्जाम्पल होने चाहिए थे, लेकिन ये अपनी जातियात की वजह से फहद पाकिस्तान की आवाम की जान को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा रहे हैं और इससे साफ इनका जो सारा नैरेटिव है वो एक्सपोज हो रहा है। आप नंबर्स की बात करते हैं, आप दुनिया के अंदर देखें, आज ही अमेरिका के अंदर 2000 अमवात हुई है, इटली के अंदर कोरोना फिर फैल गया है, यूनाइटेड किंगडम के अंदर लॉकडाउन की सूरत हाल है, पूरी दुनिया के अंदर कोरोना की सेकंड वेव आ चुकी है और ये हकायक से वाकिफ है, ये इतने बाशऊर हैं, इनको ये बात समझ आ रही है, ये इक़्तिदार में रह चुके हैं कि इससे अवाम पॉइंट आ गया आपका, मेरा वक्त खत्म हो गया है मलिका साहबा, पॉइंट आपका आ गया, आपका वक्त खत्म। दोनों मेहमानों का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। नाज़रीन, जलसे की तो बात हुई, लेकिन कोरोना के हवाले से सूरत हाल वाकई में गंभीर होती जा रही है और हमें बहुत ज़रूरी है हम सब पे कि मास्क पहने और SOPs को फॉलो करें। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीक। अल्लाह हाफ़िज़।